كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أوعجبتم من جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما أمين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذا أن قال يقول تعالى إخبارا أنه عليه السلام أنه قال لقومه: أوعجبتم الآية، أي لا تعجبوا من هذا، فإن هذا ليس بأجب أن يوحي الله إلى رجل منكم رحمة بكم ولطفا وإحسانا إليكم لينذركم ولتتقوا نقمة الله ولا تشركوا به. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں ارشاد فرمایا ہے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام پر ایک قوم نے جہاں اور اعتراض کیے، سب سے بڑا اعتراض یہ بھی تھا کہ اللہ نے آپ کو نبی کیوں بنایا، یعنی یہ اول سے لے کر اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے لے کر سرکار دو جہاں سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک تمام کافروں کے شبہات کا ایک شبہ یہ بھی ہوتا تھا کہ جی اللہ نے اگر نبی بنایا ہے تو بشر کیوں بنایا، اللہ نے رسالت کے لیے، نبوت کے لیے ہم میں سے ایک بندے کو کیوں چن لیا، اگر اللہ نے پیغمبر بھیجنا ہے تو فرشتہ بھیجتے، حالانکہ اگر آپ غور کریں تو فرشتوں پر بھی ان کا ایمان نہیں ہے، وہ تو فرشتوں کو بھی نہیں مانتے، لیکن یہ مطالبہ وہ اس لیے کرتے تھے کہ جب وہ سنتے تھے نا کہ اللہ کے پیغمبر کہتے ہیں مجھ پہ وحی آئی ہے، جبریل علیہ السلام یہ پیغام لائے ہیں، تو کہتے کہ جب اللہ کی طرف سے آسمانوں کی مخلوق نوری مخلوق آتی ہے تو وہ ہمارے پاس نبی بن کے کیوں نہیں آئے، ورنہ ان کا کوئی ایمان نہیں تھا اور نہ ہی کافر اور مشرک اور باطل فرقوں کا کوئی عقیدہ ہوتا ہے، نہ دلیل ہوتی ہے، محض اپنے تخیلات ہوتے ہیں کہ جی جب یہ پیغمبر کہتے ہیں کہ اللہ کا فرشتہ اترتا ہے تو وہی اللہ کا فرشتہ ہمارے پاس آ جاتا نبی بن کے، کیونکہ ایک تخیلات ہیں، ورنہ اگر وہ ٹھنڈے دل سے غور کرتے تو یہ تو اللہ کا لطف و کرم ہے، اللہ نے تمہاری جنس میں سے پیغمبر بھیجا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے تم پر رحم فرمایا ہے کہ جس کے ساتھ تم بیٹھ سکتے ہو، کٹھے بیٹھ کے کھاتے ہو، پیتے ہو، رہتے ہو، زندگی گزارتے ہو، شادی ہے، خوشی ہے، غمی ہے، دکھ ہے، سکھ ہے، ہر چیز میں وہ پیغمبر تمہارے لیے نمونہ ہے، لیکن اللہ پاک رحمت فرمائے ان کا یہ شبہ تھا، اسی جگہ اسی لیے قرآن ایک دوسری جگہ کہتا ہے اتواصوا به بل هم قوم طاغون، اللہ نے فرمایا کیا ایک دوسرے کو یہ